まあ、ほとんどね、政治転換。政治転換にほとんどです。あ、政治転換ね、写真だけだろうか。あれ、ヘッドだな、サバナバルバーサル。サバナバルバーサルパですか。あれ、ビーバーサルポジューで、サバナバルバーサルパですき、タジマモジューで、あの、ギャップじゃなくて、チスカゼルを、モザレクレ、デケン。あげら、オパシティーのバレ、ドミラーポゼル、バナバルク。اور میں کرم تشریف فرما ہے ان سے اسلام کے درخواست کر رہا ہوں ومنہ سجود میں نے آنوں کو ایک چیز بتا دیا شاہ سید علیہ الرحمہ جتنے بھی احکامات ہیں ان احکامات کو بیان کرنے کے بعد اس کی ایک حیثیت بتاتے ہیں جس طرح سے نماز کے بارے میں قیام کا بولا اللہ تعالیٰ جزا من واجبا اس کے بعد آپ کو رکوع کا بولا وہی اللہ تعالیٰ جزا من واجبا تکبیر تحریمہ کا بولا وہی اللہ تعالیٰ جزا من واجبا اور قنوت کا بولا تو قرآن تو بس ایسے آپ پڑھنا بعد میں پڑھ سکتے ہیں یہ سنت ہے اور یہاں میں اس سجدے کی حیثیت کیا ہے آپ یہ سنیں ومنہ السجود ان احکام میں سے نماز کے احکام میں سے ایک کیا ہے سجود ہے ومن ارکان الاسلام الواجبہ یہ سجدہ دو سجدے بھی بڑے واجب ارکان میں سے ہیں فی کل رکعتین مرتین ہر رکعت میں ہر ایک رکعت میں دو دفعہ وَسُورَتُهُ عام طور پر ہم سے بہت سارے غلطیاں ہو جاتے ہیں اکثر پڑھے لکھے لوگ اس کا غلطی کرتے ہیں ان چیزوں کا آپ لوگ کیا ہے کہ سنیں اور اس پر باقاعدہ کتاب کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں خصوصاً جتنے بھی ریاست پھیلو ہمارے کثرت نوافل کے چکر میں ان چیزوں کا ہم چھوڑ دیتے ہیں اس پر آپ لوگ نظر ثانی کریں وَسُورَتُهُ اس کے طریقہ کار یہ ہے آپ اپنے پیشانی کو اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلی کو اپنے گھٹنوں کو اور پاؤں کے دونوں ابہام کو یعنی انگوٹھے کو آپ نے زمین پر ٹکانا ہے بعض دفعہ دیکھا گیا ہے کہ ایک پاؤں کو دوسرے کے اوپر رکھتے ہیں یا دونوں پاؤں کو ملا کے رکھتے ہیں انگوٹھے کا خیال نہیں کرتے اور کوئی بعض دفعہ یوں ہاتھ رکھتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے جو ہتھیلی ہے ہتھیلی نیچے سے مصلی پر جائے نماز پر نہیں پڑھتا یہ بھی طریقہ غلط ہے یوں ہاتھ نہیں رکھ رہے ہاتھ کو نیچے تو ہتھیلی آپ کا نیچے لگے مستقل علیہ من اسافیہ ومتثقلا براسه على مسجده آپ اپنے پچھلے حصے کو آپ اٹھائیں اور پوری زور آپ سر کی طرف آپ دے پچھلے حصے کو آپ اٹھا کے سر کی طرف آپ زور دے دیں مساویا وکان ہو جو سجودی مساویا لمذی قیامی اور اس نماز کے ادا کرتے ہوئے جانے والوں پر یہ خیال رکھیں کہ آپ جس جگہ پہ قیام کر رہے ہیں اور جس جگہ پر آپ سجدہ کر رہے ہیں یہ جگہ آپ کے برابر ہو یہ اوپر نیچے نہ ہو قیامی ہے او انزلہ برابر ہو یا معمولی کم ہو یا معمولی نیچے ہو تو مسئلہ نہیں ہے وہی موقع ارفعو بقدر لکنت ہے اگر یہ اٹھا ہوا ہو جس جگہ پہ آپ سجدہ کر رہے ہیں سجدہ کرنے والی جگہ بعض ہمارے پرانے خلقاؤں میں جس طرح سے اگر شکر کا کوئی بندہ یہاں موجود ہے تو میں شکر دیکھتا ہے اور شکر اچھوٹی کا جو خلقہ ہے خلقے کا جو محراب کا حصہ ہے اندر والے حصہ یہ ایک لبنا ایک اینڈ کے برابر یہ اٹھا ہوا ہے یہ میں نے وہاں بھی دیکھا پورے ہمارے خانقاہوں میں یہ واحد خانقاہ ہے شکر کا شکر اجوڑ کا خانقاہ جس میں ایک لبنا ایک اینڈ کے برابر یہ محراب کا اندرونی حصہ جہاں بھی سجدہ کرتے ہیں وہ سجدہ اٹھا ہوا ہے تو اس طریقے سے اگر ہو لا باسبی اس میں کوئی حرج نہیں ہے وفی العجز عاجز آنے کی صورت میں یجوز ان یرفع شیئا فیسجد علیہ او یومیا اگر آپ سجدہ کرنے سے عاجز آ جائے آپ سجدہ نہ کر سکیں جس وقت ہمارے بعض صاحب آپ کرتے ہیں حاجی صاحب کے لیے ہمیں گزر آیا ہوا ہے تو اس صورت میں آپ کوئی ایسی چیز بنائیں اس کے اوپر آپ سجدہ کریں آپ اپنی پیشانی کے اوپر اس کو لے کے آ جائیں اور اس کے اوپر آپ سجدہ کریں یہ طریقہ بھی روا ہے یا سجدے کے لیے آپ اشارہ کریں یہ بھی چل جائے گا تسبیح پڑھنا اور اطمینان سے سانس لینا یہ کیا ہے واجب ہے بہذہ حصے گا ان الفاظ میں سبحان ربی الاعلی وبحمدہ یا سبحان ربی الاعلی یا سبحان اللہ الاعلی وبحمدہ
ki ya Allah'ım, ya sil Allah'ım diye bir cevap veriyor. Sil bari Allah'ıma yemi hocaya. Ve nefra ve nefra razihi minhu ila haddil ku'ud. Fir iske baad sar ko aapne vahin se dusri sajda karne ke liye vapas nahi jana, halka sa udha ke vapas jana. Ye sarasar galat tareeqa. Ab tareeqa kya hai? Wa nafra razihi minhu ila haddil ku'ud. Jis had tak aap tashahhud mein baithne ke liye uthte ho, usi had tak vapas aana. Pehla sajda kiya, पहला सजदा किया, करने के बाद तस्बीह पढ़ा, तस्बीह पढ़ने के बाद आप वापस आए, इतना वापस आया कि जिस हद तक आप तशहुद के लिए बैठे, फिर इसके बाद आप दूसरे सजदे के लिए आप चला जाए। वह तकबीर हो अल्लाह रब्बी और सर उठाते वक्त आप तकबीर पढ़े, वह तुम्हारे यहाँ दिए बादल खलीफा, इस काले खलीफा ने भी आपने तुम्हारे यहाँ करना है, इतना से आपने यहाँ निकलना है। वह तस्बीहत वाहिदा और इसमें भी एक तस्बीह पढ़ना है, कहा फिर रोलना जिस तरह से पहले में था। वह तकबीर अल्लाह रब्बी रास सर उठाते वक्त आपने तकबीर पढ़ना है, मीना उस सजदे से दूसरे सजदे से भी आपने सर उठाते वक्त अल्लाह अकबर पढ़ के आपने सर उठाते हैं। अब इसमें सुन्नत तरीका क्या है? वह सुन्नत हुआ वज़ुल अनफी अला अल अर्ध, नाक का नाक का पहचानने के तो वाजिब है, पहचानो हथेली दोनों हथेलियां घुटने और पांव के दोनों घुटने इनका रखना लाजमी है, और नाक का इस जगह पर टिकाना रखना यह सुन्नत का मतलब है। सुन्नत का मतलब क्या है हर हाल में, ऐसा नहीं कि उस सुन्नत बनाना के लिए ऐसी चीज नहीं है। वज़ुल अनफी अला अल अर्ध बहुत ज्यादा जो तस्वीर है और जो कसरत के साथ तस्वीर पढ़ना, ऐसा नहीं कि अल्लाह ने सिर्फ अल्लाह पढ़ना जारी जब बस सजदे में किया अल्लाह पढ़ लिया वापस मार के, कसरत के साथ तस्वीर पढ़ना। कमर भी रुकू जिस तरह से रुकू के था वह दुआ भी है, रुकू में भी आप लोगों को बताया था रुकू में जब आपसे रुकू करें तो सुभान अल्लाह अज़ीम व बिहम्दी के बाद एक दुआ बताएगा, इसी तरीके से वो दुआ आप सजदे में भी पढ़ सकते हैं। वो क्या है? सेवा अल्लाह का लगा सजदतु व लका सलातु व बिका अमतु सजद वजी लिल्लज़ी खलक़हु व सव्वरहु व शक़्क़ समाहु व बसरहु फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिक़ीन। इस तरीके से आप सजदे दोनों सजदों के दरमियान जब आप सजदा करें तो आप ये दुआ पढ़ सकते हैं, ये पढ़ना सुन्नत है। आपको नजर आएंगे, लेकिन शादी ने हदीस लिख दिया कल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
میرا آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو ڈائریکٹ آپ کو حدیث ذکر کرتا ہوا نظر آئے گا. تو یہ اس کا خاصہ یہ ہے کہ اس میں کشف الہام کے ذریعے سے بھی اور جو متاخرین شاذ محمد کے پاس نمبر اللہ مرکز ہوا اللہ تعالیٰ مقام محمد نے استعمال کروایا. تو یہ جو دعا درمیان دونوں شعبوں کے درمیان کی جو دعا ہے وہ باقاعدہ حدیث مبارکہ میں ثابت ہے, موجود ہے, نبی علیہ السلام کرتے تھے. تو اس طرح سے آپ نے دعا پڑھنا ہے. اچھا یہاں سے ایک اور مسئلہ وہاں پر اوما قلوب میں ہو جائے, اس کی اسی طرح کی کوئی دعا مطلب ہم ہماری کتابوں میں بہت ساری دعائیں موجود ہیں, تو ہم کسی کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں, ہم پڑھتے چلے آئے ہیں, تو اس طرح سے دعا پڑھنے کی اجازت ہے. اچھا وقت جا بھی میرے بتے میرا جانبے آپ اپنے کیا کہتے ہیں وہ بازوؤں کو اپنے پہلوؤں سے الگ رکھیں, چپکا کے نہ رکھیں بازوؤں کو پہلوؤں سے چپکا کے نہ رکھیں. اچھا والبدن عن الفخذين, اور پیٹ کو اپنے رانوں سے چپکا کے نہ رکھے, بازوؤں کو پہلوؤں سے اور پیٹ کو آپ ران سے چپکا کے نہ رکھے. لے اور اجازت مردوں کے لیے والی نساء کا لیے زبان عورتوں کے لیے چپکا کے رکھنا ہے, عورتوں کے لیے چپکا کے رکھنا ہے, ملا کے رکھنا ہے, اور مردوں کے لیے ان کو کھلا رکھنا ہے, تنگ کر کے نہیں رکھنا. سجدے میں جب آپ جائیں تو اس طریقے سے آپ سجدہ کریں جو ہماری کتابوں میں
लिखा हुआ मौजूद है, आप जल्दी जल्दी करके एक बार नमाज कुर्बानी पाने की कोशिश न करें। इस तरीके से ये जिस तरह से कौवा पानी पीता है या चिड़िया पानी पीने का पीता, इस तरीके से करने से क्या होगा, ये नमाज का हक अदा नहीं होगा। नमाज वो नमाज कामिल है जो तमाम अरकान को कामिल करने के बाद आप दो रकात पढ़े। एक बंदा यहाँ पे दो रकात चार रकात नमाज पढ़े, दूसरा बंदा यहाँ पे 12 से 18 रकात पढ़े, और 18 रकात पढ़ने वाला बंदा इतनी तेजी से पढ़े रुकू सजदा तयाम इन सारा चीजों को तबाह करके, और एक बंदा 4 रकात पढ़े सिर्फ 4 रकात नफिल पढ़े लेकिन उन तमाम चीजों का मद्देनजर नजर रखकर पढ़े, उस 18 रकात से ये 4 रकात हर दर्जे से अवला और अल्फा है।